دھاروں میں گھریلو تنازع پر خونی تصادم، ماموں کے ہاتھوں بھانجی قتل، جبکہ بہن سمیت ایک بھانجی شدید زخمی، پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے قاتل سمیت 6 افراد کو گرفتار کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق گھاروں کے گوٹ حاجی خان چانڈیوں میں لرزہ خیز قتل کی واردات، ماموں نے اپنی بہن ہوا، بھانجی مہوش اور سکینہ کو چھریوں کے وار سے شدید زخمی کر دیا، جبکہ 17 سالہ مہوش زخموں کے تاب نہ سہتے ہوئے ہلاک ہو گئی، جبکہ ماں ہوا اور سکینہ شدید زخمی ہو گئی، جنہیں انتہائی تشویشناک حالت میں کراچی ہاسپٹل منتقل کر دیا۔ جبکہ گھاروں پولیس نے ایس ایچ او یعقوب بھٹی کی قیادت میں قتل میں ملوث 6 ملزمان کو گرفتار کر کے ایف آئی آر داخل کر لی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد علی ملا، راز نیوز، گھاروں۔